अस्सलामुअलैकुम। आप लोग देख रहे हैं DH उर्दू स्टोरीज़। आप सबसे गुजारिश है, अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही दिए गए बेल आइकॉन के बटन को प्रेस कर दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। उम्मीद करती हूं कि आज की ये कहानी आपको पसंद आएगी। एहसान अभी तक गांव नहीं पहुंचा था। रास्ते ही में रात हो गई थी। उसकी आदत थी, जब शहर जाता था तो अपने काम निपटाकर फ़ौरन ही गांव का रुख कर लेता था कि इसका मुलाजिम महमूद घर न पहुंचने पर फ़िक्रमंद हो जाता था। वो अक्सर इसको समझाता कि वो फ़िक्र न करे, मैं छोटा बच्चा नहीं हूँ जो शहर जाकर गुम हो जाऊँगा। इसकी बात पर वो हाँ हूँ करके रह जाता था। एहसान ने कराची के इलाके सदर में आँख खोली थी। किराए का मकान था, एक छोटा कमरा और एक छोटा सा आंगन था। उसके वालिद मुराद मज़दूर पेशा थे। जिस दिन मजदूरी मिल जाती घर में खाना तैयार हो जाता, वरना रूखी सूखी खाकर गुजारा करना पड़ता। अब्बा को जिस दिन ज़्यादा रकम मिल जाती वो ख़ुद को बादशाह तसव्वुर करते। खाने के लिए बहुत ज़्यादा अशिया घर ले आते। ज़्यादा खाने पीने की अशिया देखकर वालदा नुज़रत का मुंह बन जाता था। ये सब लाने की क्या ज़रूरत थी, इनके बगैर हमारा गुजारा हो सकता है। परेशान ना हो, ये हम सब ही खाएंगे, किसी को बाहर देकर नहीं आएंगे। ये तो मुझे मालूम है, हम ही खाएंगे। जिस दिन मजदूरी में ज़्यादा पैसे मिल जाएं मेरे पास जमा करा दिया करो, ताकि जिस दिन तुम्हें काम न मिले उस दिन इस रकम से खाने पीने का सामान लाया जा सके। ये तुम भी जानती हो मुझे मजदूरी में इतनी रकम कहाँ मिलती है। ये इत्तेफाकी कि सेठ साहब खुश होकर ज़्यादा रकम दे देते हैं। ज़्यादा पैसे मिलने पर मेरा दिल करता है कि घर वालों को अय्याशी करा दूं, अब्बा ने कहा। सब मर्दों का यही दिल करता है, अपनी बीवी बच्चों का भरपूर ख्याल रखें, उन पर खर्च करें, लेकिन आगे भी देखना पड़ता है, कुछ रकम बचा कर रखना पड़ती है, वालदा कहती। अब्बा एहसान को बड़ा आदमी बनाना चाहते थे, इसलिए मुश्किल हालात में भी इसे तालीम दिला रहे थे। एहसान इनका बाजू बनना चाहता था, लेकिन अब्बा इसे काम की इजाज़त नहीं देते थे। अब्बा, मुझे अच्छा नहीं लगता कि आप इस उम्र में भी मेहनत मजदूरी करें। कुछ दिन की बात है, जब तुम्हें नौकरी मिल जाएगी मैं मेहनत मजदूरी करना छोड़ दूंगा, वालिद इसे तसल्ली देते। तालीम मुकम्मल हो जाने पर एहसान ने नौकरी की तलाश शुरू कर दी थी। वो वालिदैन की खुशियाँ देना चाहता था, लेकिन किस्मत का कुछ पता नहीं होता। वो एक ऐसा हादसा था कि एहसान हिलकर रह गया। एक तेज़ रफ्तार बस ने रक्शे को कुचल दिया। इस रक्शे में इसके अब्बा और अम्मी बाज़ार से सब्ज़ी और दिगर सामान लेकर आ रहे थे। इनके इंतकाल के बाद वो तन्हा रह गया था। सहरिश और एहसान यूनिवर्सिटी में साथ ही पढ़ते थे। वो दोनों एक दूसरे के इश्क में पूरे पूरे डूबे हुए थे। नौकरी मिल जाने पर वो शादी करना चाहते थे, लेकिन किस्मत इसका मज़ीद इम्तिहान लेना चाहती थी। शायद इसलिए सहरिश ने शादी का मुतालबा शुरू कर दिया। एक दिन वो दोनों रेस्टोरेंट में बैठे थे। एहसान ने सहरिश को समझाते हुए कहा, तुम मेरी पोजीशन से वाकिफ़ हो। मैं किराए के मकान में रहता हूँ। 2 माह से मकान का किराया अदा नहीं किया। मालिक मकान का मुतालबा ज़ोर पकड़ता जा रहा है कि किराया दो वरना मकान खाली कर दो। रोज़गार मेरे पास है नहीं, मैं किस तरह शादी कर सकता हूँ। आखिर तुम्हें नौकरी कब मिलेगी इस बारे में कुछ नहीं कह सकता। मुझे तुम्हारे हालात बेहतर होते नज़र नहीं आ रहे हैं। मायूसी कुफ्र होती है। इंसान को अपने हालात के लिए अच्छा होने की उम्मीद रखना चाहिए, चाहे किसी की शादी की उम्र ही निकल जाए। तुम फिक्र क्यों करती हो, मैं हूं ना, मैं तुमसे शादी ज़रूर करूँगा। कब करोगे, जब मैं बूढ़ी हो जाऊँगी? सहरिश, ये आज तुम मुझसे कैसी बातें कर रही हो? एहसान ने उसके चेहरे को गौर से देखा। मैं आज ये फ़ैसला करके आई हूँ। क्या फ़ैसला? मुझे दो टोक जवाब चाहिए। मैं तुम्हें कैसे यकीन दिलाऊँ कि तुमसे शादी करूँगा? इस बात की क्या गारंटी है तुम्हें जल्द रोज़गार मिल जाएगा? सहरिश, एहसान ने कहना चाहा। मेरी बात तुम्हें तल्ख लगेगी, लेकिन हकीकत यह है मुझे तुम्हारा मुस्तकबिल रोशन नज़र नहीं आ रहा, सहरिश ने कहा। उस दिन वो एहसान को बिल्कुल बदली बदली लग रही थी। किसी ने तुमको मेरे खिलाफ वर्गलाया है, जब ही ऐसी बातें कर रही हो, एहसान ने कहा। क्या मेरे पास दिमाग नहीं है? मैं भी रोटी खाती हूँ। तुम मुझसे क्या चाहती हो? एहसान ने सहरिश को घूरते हुए कहा। मैंने अपने वालिदैन को रोका हुआ था, लेकिन कब तक रोकूं? बड़े अच्छे अच्छे रिश्ते आ रहे हैं मेरे लिए। फिर तुम क्या चाहती हो? औरत अपना मुस्तकबिल बेहतर चाहती है। जो रिश्ते आ रहे हैं वो बहुत माकूल हैं, खाते पीते घराने से ताल्लुक़ रखते हैं, लड़के बरसरे रोज़गार हैं। हमने जो एक साथ रहने के ख्वाब देखे थे, इनको एक ख्वाब की तरह भुला दो, सहरिश ने कहा। एहसान की समझ में नहीं आ रहा था कि सहरिश क्या कह रही है। इसके दिमाग में धमाके से हो रहे थे। आज के बाद मुझसे रब्ता करने की कोशिश मत करना। ये कहते हुए वो गुस्से से उठ गई। और हाँ, मैं बिल अदा करके जा रही हूँ। तुम्हारे पास बिल देने के पैसे नहीं होंगे। और ये होटल वाले ऐसे लोग हैं, किसी किस्म की कोई रियायत नहीं करते।
اس وقت واقعی اس کی جیب میں پیسے نہیں تھے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں تھا کہ وہ جاتے جاتے بھی طنز کے تیر برسا کے جائے۔ اس دن کے بعد سہرش نے احسان سے رابطہ نہیں کیا۔ نوکری کے نہ ملنے اور سہرش کا اسے چھوڑ دینے پر وہ ٹوٹ سا گیا تھا۔ سہرش کی شادی ایک دولت مند شخص سے ہو گئی۔ وہ عمر میں سہرش سے بڑا تھا، لیکن اس کے پاس مال و دولت بہت تھا۔ سہرش نے احسان کو اپنی شادی کا دعوت نامہ بھی بھجوایا تھا۔ وہ سمجھ گیا تھا کہ اس نے رابطہ توڑنے کے باوجود اسے کیوں دعوت نامہ دیا تھا۔ وہ یہ اس پر ثابت کرنا چاہتی تھی کہ اس نے بر وقت اچھا فیصلہ کیا ہے، جس کے نتیجے میں ایک امیر شوہر کی بیوی بن گئی ہے۔ احسان کے پاس اسے بھوک اور غربت کے سوا کیا مل سکتا تھا؟ اس کا مکان بھی کرائے پہ تھا۔ سہرش کی شوہر کا ڈیفینس میں بنگلہ تھا، جہاں کئی ملازم خدمت پر مامور تھے۔ احسان اس کی شادی میں نہیں گیا اور سہرش نے شادی میں شرکت نہ کرنے پر کوئی شکایت بھی نہیں کی تھی۔ رشتہ دار غربت کی وجہ سے احسان سے ویسے ہی کتراتے تھے۔ کون اسے اپنی لڑکی دیتا؟ ایک سہرش ہی تھی جو اسے پسند تھی۔ وہ توقع بھی نہیں کر سکتا تھا کہ سہرش اس کے ساتھ ایسا رویہ اختیار کرے گی۔ احسان سہرش کی بے وفائی پر ٹوٹ کر رہ گیا تھا۔ مایوسی کے ان دنوں میں وہ ایک آفس میں احسان کو کلرک کی نوکری مل گئی۔ تنخواہ اتنی اچھی نہیں تھی، مگر اکیلے آدمی کے لیے بہت تھی۔ وہ صبح جب گھر سے آفس کو روانہ ہوتا تو بہت خوش ہوتا تھا۔ وجہ یہ تھی کہ دفتر میں اس کا دن اچھا گزر جاتا، لیکن گھر آنے پر وہی اداسی اور تنہائی کا سامنا ہوتا تھا۔ تنہائی نے احسان کو مطالعے کی جانب مائل کر دیا۔ احسان کا کوئی خرچہ نہیں تھا۔ ہر مہینے احسان اپنی تنخواہ سے کچھ بچت کر کے اچھی کتابیں لے آتا۔ ان کتابیں میں مصروف ہو کر گھر میں تنہائی کا احساس کم ہو گیا تھا۔ گھر میں دل لگنے لگا تھا۔ 2 سال کا عرصہ بیت گیا، وقت کا کچھ پتہ ہی نہیں چلا۔ ایک دن احسان صدر کے علاقے زیب النساء اسٹریٹ سے گزر رہا تھا کہ اچانک اس کی نظر ایک بڑی سی کار پر پڑی۔ اس کار میں سہرش بیٹھی تھی اور وہ اسی کو دیکھ رہی تھی۔ 2 سال کے بعد احسان نے سہرش کو دیکھا تھا۔ اس کا دل چاہا کہ لپک کر اس کے پاس جائے، اس کا حال احوال پوچھے۔ احسان کی اس سے شادی نہیں ہوئی تھی، لیکن انہوں نے ایک عرصہ یونیورسٹی میں ساتھ گزارا تھا۔ اس نے ابھی اس کی جانب 2 قدم ہی اٹھائے تھے کہ سہرش نے اپنا رخ دوسری طرف کر لیا۔ احسان کے دل کو ایک گھونسا سا لگا۔ اس کا انداز بتا رہا تھا کہ وہ اس سے ملنا نہیں چاہتی۔ وہ اپنے سے کم حیثیت والے سے کس طرح بات کر سکتی تھی؟ سہرش نے منہ پھیر کر احسان کو اس کی اوقات یاد دلائی تھی۔ وہ ایک پیسے والے کی بیوی تھی اور احسان ایک غریب کلرک۔ احسان کی آنکھیں اشکبار نہیں ہوئی تھی، لیکن آنکھوں کا گیلا پن بتا رہا تھا کہ اسے دکھ ہوا تھا۔ اتنے میں سہرش کا شوہر آ گیا اور کار وہاں سے چلی گئی۔ رات جب احسان چرپائی پر سونے کے لیے لیٹا، بے اختیار اس کی نظروں کے سامنے سہرش کا چہرہ آ گیا۔ اس کا چہرہ کیا نظر آیا؟ ماضی کی یادیں بھی ایک ایک کر کے سامنے آنے لگیں۔ سہرش پڑھنے میں کمزور تھی، اس لیے وہ احسان کے زیادہ قریب ہو گئی تھی۔ کلاس ختم ہونے پر بھی وہ دونوں کینٹین میں بیٹھ جاتے تھے۔ اس کی جو سمجھ میں نہیں آتا تھا، احسان اسے اچھی طرح سے سمجھا دیتا تھا۔ یہ روز کا معمول تھا۔ ان دونوں کی دوستی محبت میں تبدیل ہو گئی تھی۔ ہر ملاقات میں ساتھ جینے اور مرنے کی قسمیں کھائی جاتی تھیں۔ احسان کو خود پہ حیرت ہوتی تھی کہ وہ لڑکیوں سے دور رہنے والا شخص تھا، پھر کیسے اس کے قریب آ گیا تھا۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ محبت گہری سے گہری ہوتی جا رہی تھی کہ سہرش کا ایک نیا چہرہ سامنے آ گیا۔ احسان کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ اس محبت کا یہ انجام ہوگا۔ احسان کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ نہ جانے یہ سلسلہ کتنی دیر تک جاری رہا۔ اس کا تکیہ آنسوؤں سے تر ہو چکا تھا۔ تکیے کے بھیگ جانے پر وہ چونکا۔ وہ مرد تھا، عورتیں آنسو بہاتی ہیں، مرد نہیں۔ مرد بہادر ہوتے ہیں، یہ سوچ کر اسے کچھ اطمینان ہوا اور وہ سکون کی نیند سو گیا۔ صبح ہونے پر ذہن بوجھل بوجھل محسوس ہو رہا تھا۔ ناشتہ کر کے وہ دفتر روانہ ہو گیا۔ دفتر سے لوٹنے پر احسان نے دروازہ کھولا۔ صحن میں ایک خط پڑا تھا۔ وہ کسی وکیل کی طرف سے تھا۔ یہ خط شہداد پور سے تھا۔ اس نے لفافہ چاک کیا۔ خط میں مختصر تحریر تھی: تمہارے ماموں ادریس کا چند روز قبل انتقال ہو چکا ہے۔ تم مجھ سے شہداد پور میں آ کر معاملات کو نمٹا لو۔ احسان کو یاد نہیں آ رہا تھا کہ اس کا کوئی عزیز رشتہ دار شہداد پور میں بھی تھا۔ وہ کبھی اندرون سندھ نہیں گیا تھا۔ ذہن پر زیادہ زور دینے پر اسے یاد آ گیا کہ اس کے دور پرے کے ماموں ادریس کراچی میں رہتے تھے۔ انہوں نے 2 شادیاں کی تھیں، مگر کامیاب نہ ہو سکیں۔ مایوس ہو کر انہوں نے تیسری شادی نہیں کی۔ ایک دن ان کے بارے میں پتہ چلا کہ وہ کراچی سے اپنا سب کچھ بیچ کر اندرون سندھ چلے گئے ہیں۔ ان کو شہداد پور اتنا پسند آیا کہ وہ وہیں کے ہو کے رہ گئے تھے۔ احسان سوچ رہا تھا کہ ماموں ادریس کا تو انتقال ہو چکا ہے، پھر میں کیا کروں؟ کون سے معاملات ہیں جن کو نمٹانے کے لیے مجھے کہا گیا ہے؟ وہ میرے اتنے قریبی عزیز تو تھے نہیں، پھر ان کے بارے میں مجھے کیوں مطالعہ کیا جا رہا ہے؟ خط میں موبائل نمبر بھی تھا۔ اس نے کال ملائی۔ کون؟ دوسری طرف سے پوچھا گیا۔ میں احسان بات کر رہا ہوں۔ آج کی ڈاک سے مجھے ایک خط ملا ہے جس میں ماموں ادریس کے انتقال کی خبر دی گئی ہے، اور
ٹھیک ہے، یہ خط میں نے ہی لکھا ہے، تم 1-2 دن میں میرے پاس آ جاؤ۔ میں نے یہی پوچھنے کے لیے کال کی ہے کہ جب ان کا انتقال ہو چکا ہے تو پھر مجھے کیوں بلایا جا رہا ہے؟ بات یہ ہے کہ تمہارے ماموں نے وصیت کر رکھی ہے کہ ان کی جائیداد تمہیں دی جائے، اس لیے اب یہاں آ کر جو بھی معاملات ہیں ان کو نمٹا دو۔ ٹھیک ہے، میں 2 دن میں آ جاؤں گا، کل ہی آ جاؤ، مجھے دفتر سے چھٹی لینا پڑے گی۔ اچھا ٹھیک ہے، میں تمہارا انتظار کروں گا، وکیل نے کہا۔ احسان کو اندازہ نہیں تھا کہ ماموں کی کتنی جائیداد ہے، لیکن پھر بھی اتنی ضرور ہوگی کہ اس کے حالات زندگی بہتر ہو جائیں گے۔ احسان جب شہداد پور پہنچا تو وہ یہ دیکھ کر دنگ رہ گیا کہ ماموں ادریس نے بہت ہی شاندار حویلی نما گھر بنایا تھا، کھیتی باڑی کرنے کو بھی اچھی خاصی زمینیں تھیں۔ جائیداد کی تبدیلی خوش اسلوبی سے احسان کے نام ہو گئی، اسے گاؤں کا ماحول اچھا لگا، وہ وہیں ٹھہر گیا۔ 2 سال کا عرصہ ایسے بیت گیا کہ پتہ ہی نہیں چلا۔ خریداری کے لیے احسان کو اکثر حیدرآباد بھی جانا پڑتا تھا، اس کا کوئی عزیز رشتہ دار نہیں تھا، اس لیے وہ رات ہونے سے پہلے گھر آ جاتا تھا۔ اکثر تنہائی ملنے پر احسان کو سحرش یاد آ جاتی، وہ سوچتا کہ کاش اسے یہ دولت پہلے مل جاتی تو سحرش کسی اور کی نہ ہوتی، مگر کاتب تقدیر نے اس کی زندگی کو فلمی کہانی بنا دیا تھا جو اس نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا، اس لیے وہ ایک خواب کی طرح زندگی گزار رہا تھا۔ ایک دن حیدرآباد سے واپس آ رہا تھا کہ اسے اپنی کار روک دینا پڑی، اگر وہ کار کو بریک نہ لگاتا تو وہ لڑکی اس کی کار سے ٹکرا جاتی۔ وہ بدحواسی کی حالت میں گلی سے نکل کر سڑک پر دوڑتی ہوئی آئی تھی۔ کار کے رک جانے پر وہ بولی، خدا کے لیے مجھے بچا لو، وہ لوگ مجھے جان سے مار دیں گے۔ کون لوگ ہیں؟ احسان نے پوچھا۔ یہ میں تمہیں بعد میں بتاؤں گی، وہ بولی۔ ٹھیک ہے، بیٹھ جاؤ۔ اس نے کار کا دروازہ کھول دیا اور وہ فوراً کار میں بیٹھ گئی۔ پچھلی سیٹ پر لیٹ جاؤ اور اپنے چہرے کو اس کپڑے سے ڈھانپ لو، اس نے سیٹ پر رکھی چادر کی طرف اشارہ کیا۔ لڑکی نے اس کی بات پر عمل کیا اور خود کو چادر میں چھپا لیا۔ ایسا محسوس ہی نہیں ہو رہا تھا کہ کار کے پچھلے حصے پہ کوئی ہے۔ کچھ فاصلے پر احسان کو چند نوجوان نظر آئے، ان کے ہاتھوں میں اسلحہ تھا، ان کی حرکات و سکانت بتا رہی تھی کہ ان کو کسی کی تلاش ہے۔ اس کی کار جب ان کے قریب آئی تو ان میں سے ایک نوجوان نے کار میں جھانکا اور پیچھے ہٹ گیا۔ چادر میں چھپی لڑکی کو اس نے یہ سمجھا کہ کار کے اس حصے میں سامان پڑا ہے۔ احسان نے بھی اس کے کار سے دور ہو جانے پر اطمینان کا سانس لیا۔ وہ لوگ بہت پیچھے رہ گئے۔ اب بتاؤ میں تمہیں کہاں چھوڑوں؟ احسان نے پوچھا۔ اس وقت میری خود سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کہ کہاں جاؤں، مجھے ہر طرف اپنی موت نظر آ رہی ہے۔ موت نظر آ رہی ہے؟ کیسے؟ احسان چونکا۔ وہ لوگ مجھے ہر حالت میں پکڑنا چاہتے ہیں۔ ایسا کیا جرم کیا ہے جو تمہیں پکڑنا چاہتے ہیں؟ میں بے قصور ہوں، میں نے کچھ نہیں کیا۔ جب تم نے کچھ نہیں کیا تو پھر یہ تم کو کیوں مار دینا چاہتے ہیں؟ قصور میرے بھائی کا ہے۔ تمہارے بھائی نے کیا کر دیا ہے جو یہ تمہارے دشمن بن گئے ہیں؟ اس نے پوچھا۔ میرے بھائی رحیم نے الیاس خاص خیلی کی بہن زیبو سے پسند کی شادی کر لی ہے اور اسے لے کر پتہ نہیں وہ کہاں چلا گیا ہے، وہ ان دونوں کو ڈھونڈتے پھر رہے ہیں۔ تم اڈیرو لال میں رہتی ہو؟ احسان نے پوچھا۔ میں نواب شاہ میں رہتی ہوں، ایک شادی کی تقریب میں یہاں آئی ہوں۔ زیبو کے بھائیوں کو میرے یہاں آنے کی خبر تھی، اس لیے وہ یہاں آ گئے ہیں۔ وہ مجھے زبردستی اغوا کر کے لے جانا چاہتے ہیں، میں بڑی مشکل سے ان کے چنگل سے بچ نکلنے میں کامیاب ہوئی ہوں۔ ابھی تم نے بتایا تھا کہ وہ تمہیں قتل کرنا چاہتے ہیں۔ میں بری طرح خوف زدہ تھی، اس لیے میرے منہ سے نکل گیا۔ یہ تمہیں کیوں اغوا کرنا چاہتے ہیں؟ مجھے اغوا کرنے سے میرے خاندان کے لوگ حرکت میں آئیں گے اور وہ میرے بھائی رحیم اور زیبا کو تلاش کر کے جرگے کے سامنے پیش کر دیں گے۔ جرگہ جرمانہ بھی کرے گا اور زیبا کے کسی بھائی سے مجھے شادی کرنا پڑے گی۔ رحیم نے زیبا سے شادی کی ہے، کوئی جرم نہیں کیا۔ اس نے کہا جرگے کی ہی سنی جاتی ہے، اس کے نظر میں یہ جرم ہے۔ اس جرم پر وہ سزا جو دے گا وہ درست تصور کی جائے گی۔ تم زیبا کے بھائی سے شادی کر لو گی تو وہ تمہارے ساتھ کیسا سلوک کریں گے؟ جانوروں سے بدتر سلوک کریں گے، یہ بہت ظلم ہے۔ احسان نے کہا۔ گاؤں کے لوگ بہت ہی عجیب و غریب ہوتے ہیں۔ کیا تمہارا تعلق گاؤں سے نہیں ہے؟ لڑکی بولی۔ میرا تعلق گاؤں سے نہیں ہے، میں نے کراچی میں وقت گزارا ہے، ابھی چند سالوں سے شہداد پور میں رہ رہا ہوں، ویسے بھی مجھے اس طرح کی خبریں اخبارات میں پڑھنے کو ملتی رہتی ہیں۔ اس نے کہا۔ گاؤں میں جہالت بہت زیادہ ہے، چھوٹی چھوٹی باتوں پر انسانوں کو قتل کر دیا جاتا ہے، وہ بولی۔ تم جب تک چاہو میری حویلی میں رہ سکتی ہو، اس نے آفر کی۔ ٹھیک ہے، تمہاری حویلی میں کون کون رہتا ہے؟ اس نے پوچھا۔ میں اور ملازم حویلی میں رہتے ہیں، تمہارے ساتھ والدین اور دیگر لوگ نہیں رہتے؟ اس نے پوچھا۔ والدین کا انتقال ہو چکا ہے، میں والدین کی اکلوتی اولاد ہوں۔ اتنا کہہ کر وہ خاموش ہو گیا۔ کار کی حویلی کے اندر داخل ہونے پر احسان نے کار کا دروازہ کھولا اور پھر اسے اندر آنے کو کہا۔ لڑکی کا نام کائنات تھا، وہ حویلی دیکھ کر حیرت زدہ رہ گئی۔ میں حویلی میں کہاں رہوں گی؟ کائنات نے پوچھا۔ تم چاہو تو اوپر کے پورشن میں رہ سکتی ہو، نیچے کے حصے میں رہ سکتی ہو، اندر کا حصہ محفوظ بھی ہے، احسان نے کہا۔
कमरा देखकर कायनात मुतमईन हो गई। इस कमरे की बात ये थी कि इसकी मर्जी के बगैर कोई इसके पास नहीं आ सकता था। ये कमरा मेरे लिए अच्छा है, ऊपर के हिस्से में अकेले में मुझे खौफ महसूस होगा, कायनात ने कहा। ठीक है, तुम यहाँ रह सकती हो, एहसान ने कहा। अरे यहाँ तो किताबों की पूरी लाइब्रेरी मौजूद है, वो किताबें देखकर बोली। हाँ, मैंने ये कमरा स्टडी के लिए मखसूस किया हुआ है और इस कमरे में रहने से तुम्हारी स्टडी पर फ़र्क पड़ेगा, वो बोली। कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, जो किताब पढ़ने को चाहिए होगी वो मैं यहाँ से मंगवा लूँगा। हवेली के हर कमरे में सुकून है, किसी भी कमरे में पढ़ लूँगा। फिर इसने कहा, तुम मुझे पढ़ी लिखी लगती हो। हाँ, मैंने इंटर पास करके तालीम छोड़ दी थी। इन किताबों के होते हुए तुम्हें तन्हाई महसूस नहीं होगी। किताबों से मुझे बहुत मोहब्बत है, मैं अपना वक्त फजूल कामों में ज़ाया करने के बजाय पढ़ने पर सर्फ करती हूँ। ये तो बहुत अच्छी बात है। ये कहते हुए वो उठ खड़ा हुआ। एहसान थक चुका था, इसलिए थोड़ी देर आराम करना चाहता था। वो अपने कमरे में आ गया, पहले ठंडे ठंडे पानी से खूब नहाया, फिर ताज़ा दम होकर बेड पर लेट गया। रात के खाने का वक्त होने पर एहसान ने महमूद को लड़की का खाना कमरे में पहुँचाने की हिदायत की। इस पर वो बोला, क्या वो आपके साथ खाना नहीं खाएंगी? नहीं, उसे खाना कमरे में ही पहुँचा देना। साहब, ये कौन है? महमूद ये पूछते हुए हिचकिचा रहा था। वो मेरे अंकल कासिम की बेटी कायनात है। चंद दिन के लिए यहाँ गुजार कर वो अपने इम्तिहान की तैयारी करना चाहती है, इसलिए मेरे साथ आई है। अच्छा, ये बात है, मैं इस लड़की को आपके साथ देखकर परेशान हो गया था। परेशान हो गए क्यों? एहसान ने हैरत से उसकी तरफ देखा। बड़े लोगों के शौक भी बड़े होते हैं। वो बाजारी औरतों को कई कई दिन के लिए घर ले आते हैं, जब दिल भर जाता है तो छोड़ आते हैं। तुम मुझे ऐसा समझते हो? एहसान ने मुस्कुराते हुए कहा। साहब, बुरा नहीं मनाना, जवानी दीवानी होती है। जवानी में इंसान कभी ना कभी बहक ही जाता है, ये फितरी सी बात है। वो शर्मिंदा शर्मिंदा सा लग रहा था। वो शर्मिंदा था, इसलिए अपनी झेंप मिटाने को इसकी कमरे की सफाई शुरू कर दी। एहसान इसे सफाई करता देखकर मुस्कुरा दिया। वो महमूद को शर्मिंदा नहीं करना चाहता था, इसलिए इसे मुखातिब करते हुए बोला, पहले इसे खाना दे आओ, फिर मेरा खाना लगा देना। ठीक है साहब, महमूद ने कहा और फ़ौरन ही कमरे में से निकल गया। आज के सफ़र ने एहसान को थका दिया था, इसलिए रात का खाना खाकर जल्दी ही सो गया। सुबह आँख खुलने पर एहसान ने महमूद से पूछा, कायनात को नाश्ता दे दिया? हाँ साहब, वो नाश्ता कर चुकी हैं, वो आपका पूछ रही थी। अच्छा, मैं नाश्ता कर लूँ, फिर इससे मुलाकात करता हूँ। ये कहते हुए बेड से उठ गया। वो नाश्ता करके कायनात के कमरे में चला गया। वो एक किताब पढ़ रही थी। एहसान पर नज़र पड़ते ही बोली, तुम्हारा ज़ौक़ अच्छा है, अच्छी और मियारी किताबें रखी हुई हैं। इसका मतलब सुबह ही से किताबों का अच्छी तरह से मुआयना कर लिया है। रात नींद नहीं आ रही थी, इसलिए मैंने इन किताबों का जायज़ा ले लिया। जितने दिन मैं यहाँ हूँ, दिन अच्छे कट जाएंगे, वो बोली। मुझसे कोई काम तो नहीं है? उसने पूछा। नहीं, बस महमूद बाबा से कह देना कि मेरे मुतालिक किसी को ना बताए। बेफिक्र रहो, वो किसी को नहीं बताएगा। दरअसल मैंने उसे बताया है कि तुम मेरे अंकल की बेटी हो, इसलिए वो तुमसे किसी नौयत के सवाल नहीं करेगा। तुम भी इससे ज़्यादा बातचीत नहीं करना, एहसान ने कहा। तुमने बाबा को मेरे मुतालिक क्या बताया है? तुम यहाँ इम्तिहान की तैयारी करने आई हो। हाँ, ये भी ठीक है, वो बोली। एहसान इससे मिलकर ज़मीनों पर निकल गया। शाम गए, वापसी पर वो कायनात के लिए 2 जोड़े ले आया। वो कपड़े देखकर चौंकी। अरे, ये क्या तकल्लुफ़ कर लिया। दरअसल इस हवेली में कोई खातून तो नहीं है जिसके कपड़े पहन सको। तुम्हारे पास जोड़ा भी एक है, इसलिए ले आया। कायनात को एहसान के पास रहते हुए कई दिन हो गए थे। वो ये फैसला नहीं कर पा रही कि नवाब शाह वापस जाए या नहीं। ज़ेबो के भाइयों के अगवा की कोशिश पर वो बुरी तरह खौफज़दा थी। वो नवाब शाह जाने के ख्याल से ही खौफज़दा हो जाती थी। एहसान के पास वो खुद को महफूज समझ रही थी। इसने जो कुछ बताया था, इसका खुलासा ये था। ज़ेबो इनके पड़ोस में रहती थी। इसका भाई रहीम बचपन ही से ज़ेबो को पसंद करता था। जवान होने पर दोनों में मोहब्बत का जज्बा परवान चढ़ने लगा। रहीम के वालिदैन का इंतकाल हो चुका था। इसने अपने चचा रमज़ान से ज़ेबो के लिए रिश्ता भिजवाया। ज़ेबो के वालिदैन और भाइयों ने इनकार कर दिया। इनकी कायनात के वालिद बदर मुनीर से नहीं बनती थी। अगर बदर मुनीर और रोशन की मुख्तलिफ बातों पर लड़ाई हो जाना मामूल था। एक बार बाजार में दोनों में तल्ख कलामी पड़ी कि बदर मुनीर ने रोशन पर कुल्हाड़ी उठा ली थी। इस दिन से वो रोशन को बुरी तरह से ज़ख्मी कर देता, लेकिन लोग दरमियान में आ गए और मामला रफा दफा हो गया। जब रहीम का चचा रमज़ान रिश्ते की बात करने गया, वो गुस्से से भड़क उठे और इसे घर से बेइज्जत करके निकाल दिया। इस बात ने रहीम को मुश्तैल कर दिया और वो रिश्ते से इनकार करने का हक तो रखते हैं, लेकिन चचा रमज़ान की बेइज्जती करने का कोई हक नहीं था। रहीम को चचा की बेइज्जती बर्दाश्त नहीं हो रही थी और उसने बेइज्जती का बदला लेने का सोच लिया था।
زیبو اس کی محبت میں دیوانی تھی، وہ اس کی بات بغیر کسی حجت کے مان سکتی تھی۔ جب اس نے کورٹ میرج کی بات کی تو وہ فوراً مان گئی۔ اسے اس بات کی سنگینی کا احساس نہیں تھا کہ اس کا نتیجہ کیا نکلے گا۔ وہ جوش میں ہوش کھو بیٹھا تھا۔ اس نے کچھ دن کائنات کو اپنے چچا رمضان کے گھر چھوڑ دیا اور کراچی جا کر زیبو سے کورٹ میرج کر لی۔ اس طرح اس نے اپنے چچا کی بے عزتی کا بدلہ لے لیا تھا۔ رحیم کا خیال تھا کہ جب بات ٹھنڈی ہو جائے گی تو وہ نواب شاہ آ جائے گا۔ زیبو کے بھائیوں نے سب سے پہلے رحیم کے گھر کا تالا توڑ کر قبضہ کر لیا۔ چچا رمضان نے گھر کا قبضہ چھوڑنے کی بات کی تو انہوں نے زیبو کی واپسی کا مطالبہ کر دیا۔ رحیم نے انتہائی خطرناک قدم اٹھایا تھا۔ زیبو کے گھر والوں کو اگلے پچھلے بدلے لینے کا موقع مل گیا تھا اور وہ زیبو کو بھگا کر لے جانے پر زیبو کی واپسی کا مطالبہ کر ہی رہے تھے، لیکن اس کے ساتھ ہی وہ کائنات کا رشتہ اور رقم کی صورت میں جرمانہ بھی لینا چاہتے تھے۔ یہ سب اس لیے کیا جاتا ہے کہ کوئی اور شخص اس طرح کسی اور کی بیٹی کو اغوا یا بھگا کر نہ لے جا سکے۔ وہ کائنات پر مسلسل نگرانی رکھے ہوئے تھے کہ جب بھی وہ گھر سے نکلے اسے اغوا کر لیں، تاکہ چچا رمضان پر زور ڈال سکیں کہ وہ زیبو کو بازیاب کرا کے دے۔ چچا رمضان کے رشتہ داروں میں اڈیرو لال میں شادی کی تقریب تھی۔ گھر کے سبھی افراد شادی میں جا رہے تھے، اس لیے کائنات کو گھر پر چھوڑنا مناسب نہ سمجھا گیا اور اسے اپنے ساتھ لے آئے۔ کائنات اس بات سے بے خبر تھی کہ زیبو کے بھائی اس کے تعاقب میں آ گئے ہیں اور اس کو اغوا کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ کائنات کے رشتہ داروں کے وہاں کئی گھر تھے۔ اس نے شادی میں آنے کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ان رشتہ داروں سے ملنے کا ارادہ کر لیا تھا۔ چچا رمضان کا بیٹا نوید احمد پولیس کے محکمے میں ASI تھا اور نواب شام میں اس کی پوسٹنگ تھی۔ زیبو کے بھائی چاہتے تھے کہ بازار سے کائنات کو اغوا کر لیں تاکہ چچا رمضان کو بلیک میل کیا جا سکے کہ وہ زیبو کو بازیاب کرا کے دیں۔ جب زیبو بازیاب ہو جائے گی تو وہ اپنے من مانی شرائط منظور کرانے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ چچا رمضان بھی اپنی عزت کی خاطر ان سے بات چیت کرنے پر تیار ہو جائے گا۔ وہ لوگ گھات لگائے بیٹھے تھے کہ ایک گھر سے جب کائنات نکلے انہوں نے اسے اغوا کرنے کی کوشش کی، لیکن وہ بھاگ کھڑی ہوئی اور ان کی گرفت میں نہیں آ سکی اور انہیں چکمہ دینے میں کامیاب ہو گئی۔ احسان کو کائنات پسند آ گئی تھی۔ وہ خود بھی نہیں چاہتا تھا کہ وہ وہاں سے جائے۔ لڑکی کا معاملہ تھا اور وہ اسے اپنے پاس زیادہ دن نہیں رکھ سکتا تھا۔ جب تک وہ رہنا چاہتی اتنی اپنی مرضی سے رہ سکتی تھی۔ چچا رمضان کو بتانا ضروری تھا کہ کائنات اس کے پاس ہے۔ احسان کائنات سے شادی کر کے اسے ہمیشہ کے لیے اپنے پاس رکھنا چاہتا تھا، مگر بات کرنے سے ہچکچا رہا تھا۔ کائنات، کیا تمہارا کہیں رشتہ طے ہو چکا ہے؟ اس نے آخر پوچھ لیا۔ ابھی نہیں۔ وہ اس وقت زمینوں پر سے ہو کر آیا تھا اور اپنے کمرے میں جانے سے پہلے وہ اس کے پاس آ گیا تھا۔ میں سمجھ رہا تھا کہ کہیں تمہاری بات پکی ہو چکی ہوگی۔ سنا ہے اندرون سندھ میں لڑکے اور لڑکیوں کی شادیاں کم عمری میں ہی کر دی جاتی ہیں۔ ہاں ایسا ہوتا ہے، لیکن میرے لیے ابھی کوئی رشتہ نہیں آیا، کائنات نے کہا۔ موجودہ حالت میں تمہارے لیے نواب شاہ جانا خطرے سے خالی نہیں۔ زیبو کے بھائی اس انتظار میں ہوں گے کہ تمہیں گھر جانے سے پہلے ہی اغوا کر لیں، احسان نے کہا۔ اس لیے میں نے چچا رمضان سے بھی رابطہ نہیں کیا کہ کہیں یہاں میری موجودگی کا زیبو کے بھائیوں کو پتہ نہ چل جائے، ورنہ وہ چچا رمضان سے پہلے یہاں آ جائیں گے، کائنات نے کہا۔ جب تک کچھ سمجھ نہیں آتا یہاں آرام سے رہو اور اس مسئلے سے نمٹنے کے لیے غور و فکر کرتی رہو، احسان نے مسکراتے ہوئے کہا۔ چند دن اور گزر گئے۔ کائنات کوئی فیصلہ نہیں کر سکی۔ وہ خود کو یہاں محفوظ سمجھ رہی تھی۔ احسان اسے اپنی کار میں نواب شاہ لے جا سکتا تھا، لیکن وہ اپنے محسن کو کسی مشکل میں ڈالنا نہیں چاہتی تھی۔ وہ کسی طرح رسک نہیں لے سکتی تھی کہ اسے نواب شاہ لے جاتا، مگر زیبو کے بھائیوں کو پتہ چلے گا کہ احسان نے اسے بچایا تھا تو وہ اپنے پاس رکھا تھا اور وہ واپسی پر احسان کو نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ وہ محسوس کر رہی تھی کہ احسان اس میں دلچسپی لے رہا ہے۔ وہ خود بھی اسے پسند کرنے لگی تھی۔ اسے اتنا اچھا شوہر نہیں مل سکتا تھا۔ اس کی زندگی کا فیصلہ چچا رمضان اور بھائی رحیم ہی کر سکتے تھے۔ اس نے چچا رمضان سے بات کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ چچا رمضان اس سے بات کر کے بہت خوش ہوا اور اسے پولیس کی حفاظت میں نواب شاہ لے جانے کا یقین دلا دیا۔ وہ خود بھی چاہ رہی تھی کہ چچا کے پاس جا کر احسان کے بارے میں بتائے گی اور ان کو قائل کرے گی۔ چچا رمضان اس کی شادی احسان سے کرا دیں گے۔ چچا رمضان نے دوسرے دن شہداد پور آنے کا کہہ کر احسان کا پتہ معلوم کر لیا۔ کائنات چچا رمضان سے بات کر کے خوش اور مطمئن ہو گئی تھی۔ اس کے دماغ میں جو خدشات تھے وہ بھی دور ہو گئے تھے۔ رات جب احسان کی کائنات سے ملاقات ہوئی وہ بہت افسردہ تھا۔ اسے کائنات سے جدا ہونے کا احساس دکھی کر رہا تھا۔ کائنات، تم کل نواب شاہ جانے کو تیار ہو؟ احسان نے پوچھا۔ ہاں، کائنات نے کہا۔ جیسے تمہاری مرضی ہو، میں تمہیں نہیں روک سکتا۔ تم چند دن کے لیے مہمان بن کر آئی تھی۔ یہ اتفاق ہے، ہماری ملاقات لکھی تھی، بہانہ زیبو کے بھائی بن گئے۔ کائنات مسکرائی۔ میری خواہش تھی کہ تم یہاں رہو۔ میں اسی صورت میں یہاں رہ سکتی ہوں جب ہماری شادی ہو جائے، اور وہ کوئی راستہ نہیں، کائنات نے کہا۔ میں شادی کرنے کو تیار ہوں، احسان نے کہا۔ ہماری شادی کا فیصلہ چچا رمضان کریں گے۔ کیا آپ اس رشتے پر تیار ہو جائیں گے؟ نواب شاہ پہنچ کر میں ان کا ذہن بناؤں گی، تب ہی وہ ہماری شادی کرنے پر تیار ہوں گے۔
जब वो ज़हनी तौर पर तैयार हो जाएं मुझे बता देना। ठीक है, ये कहते हुए कायनात मुस्कुरा दी। दूसरे दिन चाचा रमज़ान अपने बेटे एएसआई नवेद अहमद के साथ पुलिस गाड़ी में वहाँ पहुँच गया। चाचा रमज़ान कायनात को देखकर खुश हो गए, इसे गले लगा लिया, सर पर शफ़क़त भरा हाथ रख दिया। कायनात की आंखों में खुशी से आंसू आ गए। एहसान ने इन मेहमानों के लिए अच्छी दावत का एहतमाम किया था। चाचा रमज़ान इससे बहुत मुतासिर हुआ था और इसने एहसान की खूब तारीफ़ भी की। जब वो कायनात को लेकर चले गए, एहसान को ये घर सूना सूना लगने लगा। इसके आने से पहले भी वो अकेला ज़िंदगी गुजार रहा था, कभी ऐसा महसूस नहीं हुआ था। एहसान ने महसूस कर लिया था कायनात भी उसे पसंद करने लगी थी। वो ज़रूर अपने चाचा से शादी के सिलसिले में बात करेगी। कायनात को गए 15 दिन हो गए थे। एहसान को इसकी याद बुरी तरह सताने लगी थी। रोज़ाना इसका दिल करता था कि वो कायनात या उसके चचा से बात करे, लेकिन बात करने का हौसला नहीं हो रहा था। एक दिन एहसान नाश्ते से फारिग हुआ ही था कि इसके मोबाइल पर कॉल आ गई। एहसान, मैं कायनात बोल रही हूँ। उसकी आवाज़ सुनकर एहसान का दिल खुशी से धड़कने लगा। कायनात, तुम कैसी हो? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, बस तुम्हारी याद बहुत आती है। ये तो बहुत अच्छी बात है, एहसान ने खुश होते हुए कहा। तुम्हारे भाई के बारे में कुछ पता चला? हाँ, नवेद भाई ने मोबाइल पर बात की थी। वो कराची में है, वहाँ एक फैक्ट्री में उसे मुलाजमत मिल गई है और किराए के मकान में रह रहे हैं। नवाब शाह आने के बारे में उसका क्या इरादा है? एहसान ने पूछा। रहीम भाई ने नवाब शाह आने के बारे में मशवरा करने की गर्ज से बात की थी। फिर नवेद भाई ने क्या मशवरा दिया? नवेद भाई पुलिस में है और इस हवाले से ज़्यादा बेहतर मशवरा दे सकते हैं। इसीलिए उन्होंने रहीम भाई को नवाब शाह ना आने का मशवरा दिया है, क्योंकि ज़ेबो के भाई और वालिदैन का गुस्सा अभी ख़त्म नहीं हुआ। घर भी बराबर में और किसी वक्त में इंतकाम लेने को कुछ भी कर सकते हैं। दुश्मन दुश्मन ही होता है, इसलिए भलाई की तवक्का नहीं रखना चाहिए, एहसान ने कहा। एहसान, तुम्हारे लिए खुशखबरी है। कैसी खुशखबरी? चचे इस रिश्ते के लिए मान गए हैं, वो तुमसे बहुत मुतासिर हैं। वो कह रहे थे कि एहसान अच्छा और समझदार लड़का है, वो कायनात के लिए बहुत बेहतर रहेगा। मौजूदा हालात में यही बेहतर है। एहसान खुद भी यही चाहता था कि ज़ेबो के भाइयों को इनकी शादी के बारे में फ़ौरन पता न चले। एक मुख्तसर तकरीब में इनका निकाह पढ़ाकर पुलिस गाड़ी में कायनात को रुखसत कर दिया गया। ज़ेबो के घर वालों को इस निकाह के बारे में इस वक्त इल्म हुआ जब कायनात घर से रुखसत हो गई। चाचा रमज़ान ने अपने अजीज़ों और रिश्तेदारों को यही ज़ाहिर किया था कि कायनात का शौहर एहसान कराची में रहता है। रहीम को भी कायनात के निकाह के बारे में बता दिया गया था, लेकिन वो नवाब शाह नहीं आ सकता था। इसने एहसान और कायनात को कराची आने की दावत दी थी। एहसान को जैसे ही फरागत मिली, वो कायनात को कराची में रहीम से मुलाकात कराने ले गया। एहसान को कुछ ख़रीदारी करना थी, इसलिए वो कायनात को छोड़कर बाजार चला गया। रास्ते में एक जगह इसे सहरिश नजर आई। वो बोसीदा से कपड़े पहने हुए थी। एहसान ने इसके पास गाड़ी रोक दी और अपने पास बड़ी सी गाड़ी रुकते देखकर वो चौंकी। सहरिश, कहाँ जाओगी? आओ मैं तुम्हें छोड़ दूँ, एहसान ने कहा। इसने एहसान को हैरत से देखा और गाड़ी में बैठ गई। ये किसकी गाड़ी है? उसने पूछा। मेरी गाड़ी है, एहसान ने बताया। तुम्हारी गाड़ी? इतनी रकम तुम्हारे पास कहाँ से आई? मेरी किस्मत खुल गई है। दूर परे के मामू खूब दौलत मेरे लिए छोड़ गए थे, वो मेरे काम आ रही है। जिम्मेदार भी बन गया हूँ। वाह, तुम तो बहुत खुश नसीब हो, सहरिश ने कहा। तुम सुनाओ, कैसी गुजर रही है? एहसान ने पूछा। मेरे साथ बहुत बुरा हुआ। क्यों, क्या हुआ? मोहसिन एक राशि इंसान था। इसने जो कुछ बनाया था रिश्वत की कमाई से बनाया था। उसकी बीवी दुर्दाना भी मोहसिन को छोड़कर चली गई थी। मेरी मोहसिन से शादी होने पर वो लौट आई। मुझे इस पर सख्त गुस्सा आया कि इसने गलत बयानी से काम लिया था, मगर फिर भी सब्र शुक्र से काम लेकर मैंने बर्दाश्त कर लिया कि जो होना था वो हो चुका। रिश्वत लेने का मुकदमा बनने पर मोहसिन की नौकरी ख़त्म हो गई और सज़ा भी हो गई। वो जेल में कैद है। मैं किराए के मकान में मुफलिसी की दिन गुजार रही हूँ। तुम सुनाओ, शादी की? हाँ, शादी हो गई है। ये कहते हुए एहसान ने मोबाइल में अपनी शादी की तस्वीर दिखा दी। माशाल्लाह, तुम्हारी बीवी बहुत खूबसूरत है, सहरिश ने कहा। एक जगह सहरिश ने गाड़ी रुकवाने को कहा और वहाँ से उतर गई। इसका दिल कर रहा था वो फूट फूट कर रोए, चीखे चिल्लाए, और इसकी बेवकूफ़ी और जल्दबाजी ने इसे एहसान से हमेशा के लिए दूर कर दिया था। वो सब कुछ पाकर भी तहे दामन थी। वो कुछ इंतज़ार कर लेती तो एहसान और उसकी दौलत उसकी होती। एहसान को सहरिश की मौजूदा हालत देखकर दुख हो रहा था और वो उसे पाना चाहता था, लेकिन अब यह नामुमकिन था। इनकी किस्मत में मिलना नहीं था, जब ही ऐसा हुआ था। एहसान को आज भी वो दिन याद था जब सहरिश बड़ी सी गाड़ी में बैठी थी और इसे अपनी जानिब बढ़ता देखकर मुंह फैल लिया था। आज वो बड़ी सी गाड़ी में था और सहरिश पैदल थी, लेकिन इसने सहरिश को देखकर मुंह नहीं फेरा था। एहसान की गाड़ी तेज़ी से आगे बढ़ती जा रही थी, जहाँ इसे शॉपिंग सेंटर से ख़रीदारी करनी थी। वो कायनात के लिए अच्छी सी शॉपिंग करना चाहता था और उसे ऐसे तवाइफ देना चाहता था जिनको देखकर वो खुश हो जाए।